لاہور شہر کے اندر موجود اس جین مندر کو بابری مسجد کی ڈیمولیشن کے جواب میں گرایا گیا اور اس کا ملبہ آج بھی اسی جگہ پر موجود ہے۔ بابری مسجد کے واقعے کے بعد چند لوگوں نے غصے میں لاہور کے دوسرے مندروں کو بھی نقصان پہنچایا۔ میری اسٹوڈنٹ لائف میں بس پر کالج جاتے ہوئے راستے میں جین مندر سٹاپ آتا تھا، لیکن سڑک سے کوئی مندر نظر نہیں آتا تھا۔ میں اس وقت لاہور میں نیا نیا تھا، اس لیے مجھے اس مندر یا اس جگہ کے نام کی ہسٹری کے بارے میں بالکل بھی نہیں پتا تھا۔ کچھ عرصے بعد مجھے یہ پتہ لگا کہ اس جگہ پر 1990s تک پارٹیشن سے پہلے بنایا گیا ایک جین مندر موجود تھا، جسے 92 میں بابری مسجد کی ڈیمولیشن کے ریسپانس میں یہاں پر اکٹھے ہوئے ایک کراؤڈ نے گرا دیا تھا۔ شوکت گجر اور ان کا خاندان کئی سو سالوں سے اس علاقے میں رہ رہا ہے۔ 92 میں شوکت مندر کو گرانے والے ہجوم میں شامل تھے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اسے 3 دن لگے ہیں گرنے میں۔ ہم نے تو گھر سے چارپائیاں، ناشتے، یہ وہ، یہ چوک میں لے کے بیٹھ گئے تھے، کیونکہ یہاں 5-7 ہزار آدمی کا مجمع تھا۔ وہ اسی طرح جوش تھا نا کہ انہوں نے ہماری مسجد چھیڑی، ہم نے اس کا مندر گرا دیا۔ اسٹوڈنٹ لڑکے تھے، ایم ایس ایف کے وہ تھے، کچھ ہم اہل علاقہ تھے، محلے دار تھے، ہم نے پھر مل کے وہ کرین لے کے آئے۔ جب وہ کرین لگی ہے پھر یہ گرا ہے۔ تو مطلب کوئی مذہبی لڑائی تو ہے ہی نہیں سی، تو ایک پولیٹکس ہے گا سی، انہوں کا سیاسی بیس ہے، جنگ سی، سمجھ گئے؟ ادھر دے کچھ لیڈراں نے چھیڑ لی، کچھ ادھر دے لیڈراں نے چھیڑ لی، سمجھ گئے کہ نہیں؟ اے کوئی ایسا مسئلہ تو نہیں گا سی، پہلے تو ہندو تو مسلمان کٹھے ہی رہندے سی۔ مندر کے بالکل سامنے سید محمد اسماعیل شاہ کا مزار موجود ہے، جس کے رکھوالے نے مزار کی چھت پہ کھڑے ہو کر مندر کے گرنے کا منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ ہم نے چھت پہ بیٹھ کے اس کو بالکل گرتے ہوئے بھی دیکھا ہے۔ دیکھو جی، یہ تو ایک رد عمل ہوتا ہے فوری طور پہ، جذباتی طور پہ، کہ اس ٹائم لوگ اتنے وہ جوش میں تھے کہ ان کو کوئی روک ہی نہیں سکتا تھا۔ زیادہ کسی نے کوئی مداخلت نہیں پولیس وغیرہ نے کی، کیونکہ ہجوم ہی اتنا امڑ آیا تھا۔ اس کو گرایا گیا مندر کو، تو اگلے دن جو ہے وہاں پہ ہم پروٹیسٹ کرنے کے لیے گئے، تو وہاں پہ اس طرح کی کوئی ماحول نہیں تھا کہ ہمیں خطرہ ہو کہ جو لوگ گرانے والے ہیں وہ ارد گرد کھڑے ہیں یا ہمیں ٹارگٹ کر رہے ہیں یا دیکھ رہے ہیں یا ہمارے اوپر آوازیں کس رہے ہیں، وہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ لاہور میں کافی اور بھی مندر ہیں جو انٹیکٹ ہیں 92 سے لے کے، کوئی ایسا واقعہ نہیں کبھی ہوا۔ اگر حکومت فوری طور پہ کوئی، جیسے انہوں نے باقی مندروں پہ سیکیورٹی وغیرہ بھیج دی، اس کو ادھر نہیں بھیجی، اگر وہاں پہ پولیس ہوتی تو شاید وہ بچ جاتا۔ 92 سے پہلے مندر کی عمارت میں ایک پرائمری اسکول موجود تھا، جہاں پر علاقے کے لوگ اپنے بچوں کو بھیجا کرتے تھے۔ بعد میں یہ اسکول کسی اور بلڈنگ میں شفٹ کر دیا گیا۔ اب یہاں پر ایک چار دیواری ہے اور پرانے مندر کی عمارت میں سے صرف ایک ڈوم بچا ہے۔ ہاں، لیکن کچھ لوگ آج بھی اس جگہ کو جین مندر اسٹاپ ہی کہتے ہیں۔